सोचे एक छोटा सा गांव जहां जमीन महदूद है, पानी कम है और लोग हर दिन अपनी मेहनत से जिंदगी को जोड़ते हैं। लेकिन कुछ हकायक ऐसे हैं जो अक्सर नजरअंदाज किए जाते हैं। आज मैं आपको ले चलूंगी रामपुर, एक ऐसा गांव जो आपके दिल को हिला देगी। फर्स्ट पॉइंट है हिंदुस्तान के रामपुर गांव की कहानी। आइए आज हम हिंदुस्तान के एक गांव रामपुर की कहानी सुनते हैं। ये कहानी सिर्फ एक गांव की नहीं, बल्कि हिंदुस्तान के ज्यादातर देहात की अक्कासी करती है। रामपुर एक आम सा गांव है, मगर इसकी जिंदगी, इसका कामकाज और इसके लोगों की मेहनत हमें देही मैशियत को समझने में मदद देती है। हिंदुस्तान के बेशतर देहात की तरह रामपुर में भी ज़राअत लोगों की आमदनी का सबसे अहम जरिया है। गांव के ज्यादातर लोग खेती बाड़ी से जुड़े हुए हैं। कोई खेत में फसल उगाता है, कोई मजदूरी करता है और कोई जानवर पालकर अपनी रोजी कमाता है। ज़राअत के साथ साथ रामपुर गांव में कुछ छोटे मोटे काम भी होते हैं। मसलन दुकानदार, बढ़ई का काम, लोहार का काम, मिट्टी के बर्तन बनाना, सिलाई कढ़ाई और दीगर हुनरमंदियां, ये सब मिलकर गांव की मैशियत को सहारा देती है। इस तरह हम देखते हैं कि रामपुर गांव की जिंदगी मुख्तलिफ कामों पर मुश्तमिल है, और यही वजह है कि हम कहते हैं कि एक गांव की मैशियत सिर्फ एक काम पर नहीं चलती, बल्कि कई काम मिलकर उसे आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ से हम मैशियत के तीन अहम शोबों को समझते हैं। मैशियत को आम तौर पर तीन शोबों में तकसीम किया जाता है। पहला शोबा ज़राअत। ज़राअत वो शोबा है जिसमें हम जमीन से चीजें हासिल करते हैं, जैसे खेती बाड़ी, फसलें उगाना, सब्जियां और अनाज पैदा करना, मवेशी पालना, दूध निकालना वगैरह। रामपुर गांव में यही शोबा सबसे ज्यादा अहम है, क्योंकि ज्यादातर लोग उस पर इन्हिसार करते हैं। दूसरा शोबा सनत। सनत वो शोबा है जिसमें खाम चीजों से नई चीजें बनाई जाती है, जैसे अनाज से आटा बनाना, लकड़ी से फर्नीचर बनाना, कपड़ा बनाना या छोटी फैक्ट्रियों में काम करना। रामपुर में ये काम ज्यादातर छोटी सनतों की सूरत में होता है। तीसरा शोबा खिदमत का। खिदमत का शोबा वो है जिसमें लोगों को सहूलत दी जाती है, जैसे असातिज़ा पढ़ाते हैं, डॉक्टर इलाज करते हैं, दुकानदार चीज़ें बेचते हैं, ट्रांसपोर्ट वाले सामान और लोगों को लाते ले जाते हैं। ये शोबा भी गांव की ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इस तरह रामपुर गांव की कहानी हमें ये सिखाती है कि ज़राअत, सनत और खिदमत तीनों मिलकर एक देही मैशियत को चलाते हैं। यही वजह है कि रामपुर सिर्फ एक गांव नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की देही जिंदगी की एक जीती जागती तस्वीर है। सेकेंड पॉइंट, रामपुर में काश्तकारी। अब हम बात करते हैं रामपुर में काश्तकारी की। रामपुर एक फर्जी नाम है जो उत्तर प्रदेश के मगरबी हिस्से में वाक़ एक गांव की नुमाइंदगी करता है। ये इलाका गंगा नदी के जरखेज मैदानों में वाक़ है, जहां मिट्टी बहुत जरखेज होती है और फसलें अच्छी पैदावार देती है। पंजाब और हरियाणा की तरह मगरबी उत्तर प्रदेश भी ज़राई एतबार से एक खुशहाल इलाका माना जाता है। यहाँ मुनासिब पानी, ज़रख़ेज़ ज़मीन और मेहनती किसानों की वजह से ज़राअत को ख़ास अहमियत हासिल है। रामपुर गांव में ज़राअत सबसे अहम पैदावारी सरगर्मी है। गांव के ज़्यादातर काम करने वाले लोग अपनी रोजी रोटी के लिए ज़राअत पर इन्हिसार करते हैं। इनमें कुछ लोग किसान होते हैं जो अपनी ज़मीन पर खेती करते हैं, जबकि कुछ लोग ज़राई मजदूर होते हैं जो दूसरों के खेतों में काम करके अपनी आमदनी हासिल करते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि रामपुर गांव की मैशियत की बुनियाद काश्तकारी पर कायम है, और यही ज़राअत गांव के ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी को सहारा देती है। तीसरा पॉइंट है ज़मीन और दिगर कुदरती वसाइल। अब हम बात करते हैं ज़मीन और दिगर कुदरती वसाइल की, जो रामपुर गांव की देही मैशियत की बुनियाद है। रामपुर एक ज़राई गांव है, इसलिए यहाँ ज़मीन की अहमियत बहुत ज़्यादा है। 1921 के बाद से ज़राई ज़मीन के रकबे में कोई ख़ास इजाफा नहीं हुआ। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि ज़मीन एक महदूद कुदरती वसीला है जिसे बढ़ाया नहीं जा सकता। इसी महदूद ज़मीन पर बढ़ती हुई आबादी और ज़राई ज़रूरियात का दबाव मुसलसल बढ़ रहा है। रामपुर में एक साल में 3 फसलें उगाई जाती है, जो हिंदुस्तान के फासलाती निज़ाम की नुमाइंदगी करती है। खरीफ की फसल बारिश के मौसम में होती है, रबी की फसल सर्दियों के मौसम में उगाई जाती है, जबकि जायद की फसल गर्मियों के मौसम में होती है। इस तरह ज़मीन का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है,
جسے گہری زراعت انٹینسو ایگریکلچر کہا جاتا ہے۔ ہندوستان میں دریا کے میدانوں اور ساحلی علاقوں میں زمین زیادہ زرخیز ہونے کی وجہ سے کاشتکاری آسان ہوتی ہے، جبکہ پہاڑی، صحرائی اور دکن کے سطح مرتفع علاقوں میں زرعی سرگرمیاں نسبتاً کم پائی جاتی ہے۔ ملک میں تقریباً 140 ملین ہیکٹر زمین زیر کاشت ہے، یعنی کل رقبے کا ایک محدود حصہ ہی زراعت کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ اسی لیے زمین کا درست اور محتاط استعمال بہت ضروری ہو گیا ہے۔ زمین کے ساتھ ساتھ پانی بھی ایک نہایت اہم قدرتی وسیلہ ہے۔ زرعی کاموں میں کیمیائی کھادوں اور زرعی دوائیوں کے زیادہ استعمال سے زمین کی زرخیزی متاثر ہو رہی ہے، اور زیر زمین پانی کی حد سے زیادہ استعمال کی وجہ سے پانی کی سطح تیزی سے نیچے جا رہی ہے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ زمین اور پانی جیسے قدرتی وسائل اگرچہ ہماری معیشت کے لیے بے حد ضروری ہے، لیکن ان کا غلط اور بے جا استعمال مستقبل کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ زمین محدود ہے، مگر اس پر انحصار کرنے والے لوگ بہت زیادہ ہیں۔ اسی لیے قدرتی وسائل کا تحفظ آج کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں رامپور گاؤں میں زمین کی تقسیم کی۔ رامپور میں زمین سب لوگوں کے درمیان برابر تقسیم نہیں ہے۔ یہاں زمین کی ملکیت میں واضح فرق نظر آتا ہے۔ گاؤں کے اونچے طبقے کے لوگوں کے پاس نسبتاً زیادہ زمین ہے، جبکہ درمیانے اور نچلے طبقے کے زیادہ تر لوگ یا تو چھوٹے کسان ہیں یا پھر زرعی مزدور کے طور پر کام کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی آمدنی محدود ہوتی ہے اور وہ اپنی روزی روٹی کے لیے دوسروں کی زمین پر انحصار کرتے ہیں۔ یہ صورتحال صرف رامپور تک محدود نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں بھی یہی حال ہے۔ ملک میں تقریباً 87% کسان ایسے ہیں جن کے پاس 2 ہیکٹر سے کم زمین ہے، لیکن ان کے حصے میں صرف 48% زرعی زمین آتی ہے۔ اس کے برعکس صرف 13% بڑے کسان ایسے ہیں جن کے پاس 2 ہیکٹر سے زیادہ زمین ہے، اور وہ 52% زرعی زمین کے مالک ہیں۔ یہ اعداد و شمار صرف ظاہر کرتے ہیں کہ زمین کی تقسیم غیر مساوی ہے، اور یہی غیر مساوات دیہی علاقوں میں معاشی فرق کو بڑھاتی ہے۔ جب زمین چند ہاتھوں میں سمٹ جائے تو گاؤں کی معیشت میں عدم مساوات پیدا ہو جاتی ہے۔ اب ہم پیداوار کی تنظیم کے بارے میں بات کریں گے۔ پیداوار کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کی ضروریات کے مطابق اشیاء اور خدمات فراہم کی جائے۔ پیداوار کے 4 اہم عوامل ہیں: زمین، محنت، سرمایہ، ٹیکنالوجی۔ زمین میں پانی اور دیگر قدرتی وسائل شامل ہیں۔ مزدور 2 قسم کے ہوتے ہیں: ہنرمند مزدور جیسے انجینئر، اکاؤنٹنٹ وغیرہ جنہیں زیادہ تنخواہ ملتی ہے۔ غیر ہنرمند مزدور جو جسمانی محنت کرتے ہیں، انہیں کم تنخواہ ملتی ہے۔ سرمایہ کی 2 قسمیں ہیں: مستقل سرمایہ جیسے عمارتیں، مشینیں، اوزار۔ کام چلاؤ سرمایہ جیسے خام مال اور روزمرہ کی ضروریات۔ زراعت میں ٹیکنالوجی کے استعمال سے مزدوروں کے کام کے دنوں کی تعداد کم ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے سال بھر زرعی مزدوروں کو کام نہیں مل پاتا۔ اس کے علاوہ خواتین مزدوروں کو بھی اجرت دی جاتی ہے، جو دیہی معیشت کا ایک عام مسئلہ ہے۔ چھوٹے کسانوں کو قرض حاصل کرنے میں مشکلات پیش آتی ہے، اور زیادہ سود کی شرح کی وجہ سے ان کی آمدنی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے برعکس اوسط درجے کے اور بڑے کسانوں کو زرعی پیداوار سے زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پیداوار کی تنظیم میں مختلف عوامل کے اثرات دیہی معیشت کی حالت کو شکل دیتے ہیں۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پیداوار کی تنظیم میں مختلف عوامل کے اثرات دیہی معیشت کی حالت کو شکل دیتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے رامپور میں غیر زرعی سرگرمیاں۔ رامپور گاؤں میں اگرچہ زراعت بنیادی ذریعہ معاش ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ غیر زرعی سرگرمیاں بھی پائی جاتی ہے جو گاؤں کی معیشت کو مضبوط بناتی ہے۔ ان غیر زرعی سرگرمیوں میں سب سے پہلے آتی ہے دودھ کی تجارت۔ بہت سے لوگ گائے اور بھینس پال کر دودھ بیچتے ہیں، جس سے انہیں روزانہ کی آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ رامپور میں چھوٹے پیمانے کی صنعتیں بھی موجود ہیں، جیسے مقامی سطح پر چیزیں بنانا، مرمت کا کام کرنا یا گھریلو صنعتیں۔ یہ سرگرمیاں خاص طور پر ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے جن کے پاس زیادہ زمین نہیں ہوتی۔ گاؤں میں دکانداری بھی ایک اہم غیر زرعی سرگرمی ہے۔ چھوٹی دکانیں لوگوں کی روزمرہ ضروریات پوری کرتی ہے
اور کئی خاندانوں کی آمدنی کا ذریعہ بنتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حمل و نقل کا شعبہ بھی اہم ہے۔ کچھ لوگ ٹریکٹر، بیل گاڑی، رکشہ یا دیگر ذرائع سے فصل، دودھ اور سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتے ہیں۔ یہ کام زراعت اور تجارت دونوں کو جوڑنے میں مدد دیتا ہے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ رامپور گاؤں کی معیشت صرف زراعت پر منحصر نہیں بلکہ غیر زرعی سرگرمیاں بھی لوگوں کو روزگار اور اضافی آمدنی فراہم کرتی ہے۔ غیر زرعی سرگرمیاں دیہی معیشت کو سہارا دیتی ہے اور لوگوں کو زراعت کے علاوہ بھی روزگار کے مواقع فراہم کرتی ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو مفید لگی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ مزید ایسے ہی تعلیمی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ یہ تھا رامپور ایک دیہی معیشت۔